अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKN। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट की 5 रुकनी लार्जर बेंच 1 मई को सदारती रेफरेंस सेनेट इंतखाबात के हवाले से सदारती रेफरेंस पे महफूज की गई राय का इजहार करने जा रही है, यानी ऐलान फैसला जो है वो उसका ऐलान करने जा रही है कि आया इंतखाबात आइन के तहत होंगे या कानून के तहत होंगे। वफाकी सदारती रेफरेंस जो था उसमें सदर पाकिस्तान ने ये सवाल पूछा था सुप्रीम कोर्ट से कि सेनेट इंतखाबात के हवाले से आइन का आर्टिकल 226 लागू होता है या नहीं। वफाकी हुकूमत की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि ओपन बैलेटिंग के ज़रिए सेनेट इंतखाबात हों ताकि वोट की ख़रीद व फ़रोख्त को रोका जा सके और सेनेट के इंतखाबात शफाफ बुनियादों पे करवाए जाएँ। तो ये राय महफूज की गई थी जुमेरात को और उसका ऐलान किया जा रहा है पीर 1 मार्च को। इस वीडियो में हम इस फैसले के मुख्तलिफ पहलू, इम्कानी पहलू और इस फैसले में दिए गए मतलब सदारती रेफरेंस में दिए गए मुख्तलिफ दलाइल, उसका कक्स और अटार्नी जनरल इलेक्शन कमीशन और मुख्तलिफ जो वकला थे उनके दलाइल के चीदा नुकात बताएंगे। लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स आप तक पहुँचती रहे। आपकी राय का हमें इंतज़ार रहेगा और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इज़हार करें ताकि हम उससे फ़ायदा हासिल कर सकें और अपनी वीडियोस को बेहतर बनाने की कोशिश करें। तो नाज़रीन, चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने यह राय पे फैसला जुमेरात को महफूज किया था। इस बेंच में चीफ जस्टिस के साथ सीनियर जज यानी जस्टिस मशीर आलम, जस्टिस उमर बंदयाल, जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस जया आफरीदी शामिल थे। पहले ही दिन जो सबसे बड़ा सवाल इस रेफरेंस के हवाले से था, ये सदारती रेफरेंस था, अटार्नी जनरल की मरफत दायर किया गया था और इसमें हुकूमती जो ख्वाहिश वो बिना थी और हुकूमत की ख्वाहिश यही थी कि सेनेट इंतखाबात में जैसा कि वोटों की ख़रीद व फ़रोख्त होती है और 2018 में तहरीक इंसाफ को जो तजर्बा था कि उनके 20 मेंबरान जो हैं वो चले गए थे, दूसरी जमातों के उम्मीदवारों को वोट दिया उन्होंने KPK में, फिर हुकूमत ने मतलब PTI ने उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की और उनको अपनी पार्टी से निकाल दिया। अब भी हुकूमत को यही डर था कि पंजाब या KPK के उनके जो मेंबरान हैं वो चले जाएंगे, हो सकता है सिंध में ऐसे भी चले जाएं, तो इसलिए उन्होंने ओपन बैलेट का ऑप्शन रखा कि ओपन बैलेटिंग के ज़रिए ये इंतखाबात हों और उसके हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ इक़दाम उठाए। पहली बार तो उन्होंने जो सबसे पहला जो कदम उठाया वो ये उठाया कि सारे मुल्क में ये मुहिम चला दी कि ये वोटर ख़रीदे जाते हैं, करप्शन होती है, ये होता है वो होता है। दूसरी फिर उन्होंने एक वीडियो जो 2-3 सालों से पड़ी थी बंद लिफाफे में या बंद बॉक्स में, उसको निकाला, उसको चलवा दिया। उसके बाद सदारती रेफरेंस लाए, सदारती रेफरेंस के साथ उन्होंने सदारती आर्डीनेंस लाया जो को मशरूत कर दिया, यानी नथी कर दिया गया सदारती रेफरेंस के साथ। अब ये बात इधर समझने की है और ये इस बात पे डिस्कस भी हुई कि अगर ये सदारती रेफरेंस के साथ सदारती आर्डिनेंस किसी और हुकूमत में आता, फ़र्ज़ करें PTI हुकूमत नहीं होती, अगर ये आर्डिनेंस सिंध हुकूमत लाती या कोई और जमात लाती या माजी में लाया जाता तो अदालत का उनके साथ आर्डिनेंस लाने वालों के साथ क्या रवैया होता है। क्योंकि हमने माजी में देखा है कि अदालती मामलात में जब इस तरह की कोई मुदाखलत होती है तो फिर अदालत उनको पकड़ लेती है, अदालत नोटिस लेती है, उनको बुला लेती है और सख्ती से पेश आती है, बल्कि उनको कहा जाता है कि आपने अदालती मामलात में मुदाखलत की है, क्यों ना आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। माजी में हमने ऐसा कई मरतबा ऐसा होते हुए देखा है, लेकिन यहाँ पे PTI को मुकम्मल इस्तिस्ना मिला। अटार्नी जनरल ने जब ये कहा कि ये आर्डीनेंस मशरूत है अदालती फ़ैसले के साथ, तो चीफ जस्टिस ने भी ये कह दिया कि आर्डीनेंस हमारे साथ है, आर्डीनेंस पे हम कुछ नहीं कहेंगे। इस तरह जो हुकूमत ने जो किया, मामला हालांकि अदालत में था, हुकूमत को ये नहीं करना चाहिए, लेकिन जो भी किया उससे अदालत ने उनको मुबरा भी कर दिया। खैर, इसको छोड़ते हम आगे चलते हैं। इस रेफरेंस में बुनियादी तौर पे हुकूमत की ये कोशिश थी, जो कि फिर बाद में जो दलाइल हुए मुखालिफ जो वकला थे इस रेफरेंस के, उनके मुताबिक कि हुकूमत की ये ख्वाहिश है कि ओपन बैलेटिंग हो, हालांकि ये मामला आइन का है। बुनियादी तौर पर सवाल यही है कि सेनेट इंतखाबात आइन के आर्टिकल 226 के तहत होते हैं या फ़कत इलेक्शन एक्ट के तहत होते हैं। अटार्नी जनरल का जो सबसे बड़ी दलील थी वो यही थी कि आइन के इंतखाबात होते हैं
ان کا میکانزم مشینری موڈ جو ہے وہ آئین میں نہیں دیا گیا. سینٹ کے انتخابات کا موڈ مشینری آئین میں نہیں دی گئی، اس لیے یہ الیکشن قوانین کے تحت ہوتے ہیں، اور الیکشن قوانین کے لیے حکومت کوئی بھی ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے یا آرڈیننس کے ذریعے اس میں ترمیم کر سکتی ہے. اور اسی لیے وہ آرڈیننس بلایا جس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ اجازت دی جائے کہ الیکشن کمیشن سے طلب کرنے پہ خفیہ جو ووٹ ہے جو ڈالا گیا ہے خفیہ ووٹ اس کو دیکھا جا سکے. یہ ہے اس آرڈیننس کا جو کرکس. اور یہاں پہ صدارتی ریفرنس میں یہ سوال آیا تھا کہ انتخابات جو ہے وہ آرٹیکل 226 کے تحت ہوتے ہیں یا الیکشن ایکٹ کے تحت ہوتے ہیں. بہرحال اٹارنی جنرل نے اس میں مختلف دلائل بھی دیے، پھر مختلف جو حوالے دیے عدالتی فیصلوں کے، اور مختلف کئی چیزیں رکھیں. پھر یہ بھی کہا کہ کرپشن ہوتی ہے، لوگ اسلام آباد میں پیسوں کے تھیلے بھرے بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ ویڈیو جو بنائی گئی اس حوالے سے بہرحال بہت سی چیزیں ہوئیں. لیکن ان کا بنیادی موقف یہ تھا کہ انتخابات سینٹ انتخابات ہوتے ہیں وہ قانون کے تحت ہوتے ہیں، اور قانون میں ترمیم جو حکومت کسی بھی طریقے سے کر سکتی ہے. لازمی ہے اگر عدالت نے یہ اجازت دے دی کہ قانون کے ذریعے ہوتے ہیں تو پھر حکومت ایک اور آرڈیننس لے کے آئے گی، پھر اوپن بیلٹ کا کوئی طریقہ کار طے کیا جائے گا جس کے تحت الیکشن کمیشن کو پابند کیا جائے گا کہ اب آپ بیلٹ پیپر جو ہے وہ اوپن طریقے سے بیلٹ پیپر پہ کوئی نشان چھوڑیں یا بیلٹ پیپر پہ اوپن ووٹ کروایا جائے. بہرحال اس طرح کی یہ خواہش تھی حکومت. لیکن جو اس میں کافی جو باقی فریق تھے جن میں سیاسی جماعتیں بھی تھیں، انفرادی طور پہ بھی مختلف وکلاء پیش ہوئے ہیں. پاکستان بار کونسل اور سندھ بار کونسل نے اپنا مضبوط کیس رکھا ہے. وہ تمام کے تمام یعنی سوائے قومی اسمبلی کے اسپیکر، سینٹ چیئرمین، پنجاب حکومت KP کے حکومت یا بلوچستان حکومت کے باقی تمام جو فریقین تھے تقریباً 14-15 جو ہیں وکلاء وہ پیش ہوئے. فاروق ایچ نائک، میاں رضا ربانی، پھر عبداللہ صلاح الدین عبداللہ، پھر پاکستان بار کونسل کے وکیل منصور اعوان صاحب. اس کے علاوہ اس میں باقی بھی وکلاء پیش ہوتے. میاں رضا ربانی نے مضبوط طریقے سے 3 دن اپنے دلائل دیے. تو ان سب کا یہ موقف ہے کہ آئین کے آرٹیکل 226 کے تحت انتخابات ہوتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس میں الیکشن کمیشن کا بڑا رول رہا ہے. الیکشن کمیشن نے جو موقف اختیار کیا اس پہ آخری دن تک آج دن تک قائم رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ سینٹ انتخابات آئین کے تحت ہوتے ہیں، اور اگر اس میں طریقہ کار میں تبدیلی لانی ہے یعنی اوپن بیلٹنگ کروانی ہے تو پھر آئین میں ترمیم کرنا پڑے گی. قانون میں ترمیم کی کوئی گنجائش نہیں ہے. نہ فقط یہ لیکن الیکشن کمیشن کا یہ بھی موقف تھا اور آخری دن تک کھڑے رہے کہ سیکرٹ بیلٹنگ یا سیکرٹ ووٹ کا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نہ فقط ووٹ دینے کا جو عمل ہے وہ سیکرٹ ہو، لیکن اس ووٹ کو ہمیشہ کے لیے سیکرٹ رکھنا. اس کا مطلب یہ سیکرٹ بیلٹنگ کا مطلب یہی ہے. بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ تا قیامت تک وہ جو سیکرٹ ہوتا ہے. چیف الیکشن کمشنر کو 2 مرتبہ بلایا گیا، پوری الیکشن کمیشن کو بلایا گیا، لیکن وہ دباؤ میں پریشر میں نہیں آئے. اس لیے کہ انہوں نے یہی ماننا تھا کہ یہ انتخابات آئین کے تحت ہوتے ہیں، اور آئین کے تحت جب ہوتے ہیں تو پھر قانون کی حیثیت ثانوی ہوتی ہے. بنیادی طور پہ یہ جو پورا میکانزم طریقہ کار ہے وہ آئین کے تحت ہم نے وہ دیا ہوا ہے، ہم آئین کے تحت چلتے ہیں. پھر یہ بھی اس میں کئی باتیں ہوئی ہیں. متناسب نمائندگی کے حوالے سے سپریم کورٹ کا یہ خیال تھی کہ جتنی نشستیں ہیں اس کو اتنی سینٹ میں نمائندگی ملنی چاہیے. لیکن پنجاب اسمبلی کا اگر ہم دیکھیں گے جو 11 سینیٹر اکثر جو بلا مقابلے آگے ہیں، تو پھر سپریم کورٹ کا جو یہ کہنا کہ متناسب نمائندگی ہو پھر وہ ایک سائڈ پہ ہو جاتا ہے. یعنی وہ متناسب نمائندگی کے حوالے سے نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ کاف لیگ کو صوبائی 56 ووٹوں پہ 1 سیٹ نکلتی ہے سینٹ کی، تو کاف لیگ 10 سیٹوں پہ کیسے نکل کے آئی ہے. تو اس طرح کے جو جسٹس اعجاز الحسن کے سوالات تھے ان کا جواب پنجاب کی جو بلا مقابلہ کامیاب ہوئے امیدوار سینیٹر ان سے مل گیا ہوگا. اب اس کے حوالے سے مخالفت میں یہ دلیل دی گئی کہ متناسب نمائندگی کا مطلب صوبوں کی متناسب نمائندگی جو وفاق میں آئے، وفاق میں پہنچے اس کا ہے. تو یہ تمام اس میں دلائل تھے. الیکشن کمیشن آخر تک ڈٹا رہا. جو باقی بار کونسل یا باقی جو فریقین تھے، باقی تمام سیاسی جماعتیں تھیں وہ بھی سب اس رائے کی تھیں. انہوں نے دلائل دیے کہ یہ انتخابات ہوتے ہیں وہ قانون کے تحت نہیں لیکن آئین کے تحت ہوتے ہیں، اور ان کا طریقہ کار تبدیل کرنے کے لیے
آئین میں ترمیم کرنی پڑے گی۔ اس کے سوائے جو آرڈیننس پہ کہا گیا وہ میاں رضا ربانی نے کہا کہ یہ آرڈیننس کے تحت اگر یہ انتخابات ہوں گے تو وہ عبوری قانون سازی کے تحت ہونے والے انتخابات ہوں گے اور اس کے اثرات پڑیں گے آگے چل کر، اس پہ سوالیہ نشان اٹھائے جائیں گے کہ جو عبوری قانون سازی کے تحت کیسے انتخابات کروائے گئے۔ بہرحال یہ تمام چیزیں سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے اپنے ذہن میں رکھیں اور اس پہ رائے محفوظ کی۔ اب رائے کا اظہار کر دیا جائے گا پیر کو، لیکن ہمیں تو پتہ نہیں کہ اس رائے میں کیا ہوگا، سینٹ کے انتخابات کس طرح ہوں گے، فیصلہ سپریم کورٹ نہیں کرنا ہے۔ لیکن ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ اگر رائے یہ آتی ہے کہ انتخابات آئین کے مطابق ہوتے ہیں تو بھی اس میں اختلافی نوٹ ہوگا۔ اگر رائے یہ آتی ہے کہ یہ انتخابات آئین کے مطابق نہیں، الیکشن ایکٹ کے تحت ہوتے ہیں تو بھی اس میں ایک اختلافی نوٹ ضرور ہوگا۔ یہی ہمارا تجزیہ ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت۔